الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب صدق الله العظيم بزرگان محترم اور برادران اسلام اس وقت پورا عالم عجیب و غریب بد امنی اور بے چینی کے دور سے گزر رہا ہے مشکلات اور پریشانیوں کے کالے کالے بادل چھائے ہوئے ہیں فتنوں کا زمانہ ہے مصیبتوں کا دور دورہ ہے ایک مصیبت سے نکلنے نہیں پائے کہ دوسری مصیبت دروازے پر دستک دے دیتی ہے ایک پریشانی ختم نہیں ہوئی کہ دوسری پریشانی سامنے آ جاتی ہے اور ایسے موقع پر ایک مسلمان کے ذہن میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ آخر ہم پریشان کیوں آخر اتنی مصیبتیں کیوں آخر اتنی بلائیں کیوں دشمنوں کا پلڑا بھاری کیوں اور ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی ہے اور اللہ کی مدد کب آئے گی ہم اس کی نصرت کا مدد کا انتظار کرتے ہیں لیکن اب تک اللہ کی مدد سے ہم محروم آخر ایسا کیوں تو آج کی مجلس میں مختصر طور پر آپ کے سامنے اسی سوال کا جواب دینا ہے کہ اللہ کی مدد سے ہم محروم کیوں ہیں اس کی وجوہات کیا ہے اس کے اسباب کیا ہے سب سے پہلا سبب کہ ہم اللہ کی مدد سے محروم اس لیے کہ ہم صرف نام کے مسلمان رہ گئے ہیں ورنہ شریعت کی جو تعلیم ہے اس تعلیم سے ہمارا رشتہ ختم ہو چکا مذہبی خانے میں ہمارا مذہب اسلام لکھ دیا جاتا ہے لیکن اسلام سے اور اس کی تعلیمات سے ہم میلوں اور کوسوں دور ہو چکے ہیں سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو پیش گوئیاں فرمائی تھی اور جو باتیں ارشاد فرمائی تھی ایک ایک کر کے آج ہمارے سامنے آ رہی ہے سیدنا حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے روایت ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 پیش گوئی فرمائی
ارشاد فرمایا یوشکو ان یأتی علی الناس زمان لا يبقى من الاسلام الا اسمه قریب ہے کہ ایسا زمانہ آئے کہ اسلام صرف نام کا باقی رہ جائے. آپ سوچتے چلے جائیے جو باتیں میں کہہ رہا ہوں. دوسری پیش گوئی فرمائی وَلَا يَبْقَى مِنَ الْقُرْآنِ إِلَّا رَسْمُهُ قرآن کریم کے صرف حروف رہ جائیں گے, پڑھنے والا عمل کرنے والا کوئی نہ ہوگا. اور تیسری بات فرمائی مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى مسجد خوب شاندار عالی شان بنے گی لیکن وہ ہدایت سے خالی ہوگی. نماز پڑھنے والے نمازی نہیں ہوں گے. کیا یہ تین باتیں آج ہمارے سامنے نہیں؟ مسلم شریف کی حدیث ہے, حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم, ان فتنوں کے آنے سے پہلے نیک کام میں جلدی کر لو. کون سے فتنے؟ کیسے فتنے؟ جو سیاہ تاریک اور اندھیری رات کی طرح ہوں گے. کیا ہوگا ان فتنوں کے زمانے میں؟ یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا, آدمی صبح میں مؤمن ہوگا شام تک کافر ہو جائے گا, شام کو مؤمن ہوگا صبح اس حال میں کرے گا کہ ایمان اس کے دل سے رخصت ہو چکا ہوگا. اللہ میری آپ کی ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور فرمایا یبیع دینہ بعرض من الدنیا, اپنے دین کو دنیا اور اس کے معمولی سامان کے بدلے بیچ دے گا. کیا آج ہم نے اپنے اسلام کا سودا نہیں کیا؟ کیا آج ہم ایسے فتنے کے زمانے سے نہیں گزر رہے جو سیاہ اور تاریک رات کی طرح ہے؟ بعض فتنے تو ایسے جس کے بارے میں حضور علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا وہ سمندر کی موج کی طرح ٹھاٹھے مار رہے ہوں گے. تو ہم اللہ کی مدد سے محروم اس لیے کہ ہم صرف نام کے مسلمان رہ چکے, ہمارے عقیدے بگڑ چکے, ہمارے معصوم بچوں کے عقیدے بگڑ چکے ہیں. ہم اپنے بچوں کو اسکولوں میں کالجوں میں بھیجتے تو ہیں لیکن ذرا ان کی تحقیق بھی کیا کرے, ان کی پوچھ تاچھ بھی کرے, ان پر نظر بھی رکھے کہ کیا سکھایا جا رہا ہے. معصوم بچوں کے معصوم اور صاف ستھرے دل و دماغ کی تختی پر کیا نقش کیا جا رہا ہے, کبھی ہم نے اس کے بارے میں سوچا؟ کبھی اس کی فکر کی؟ فدائے ملت حضرت مولانا سید اسعد مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ بینگلور کا سفر کر رہے تھے, کار میں بیٹھ کر جا رہے تھے, اسکول چھٹی تھی, بچے اپنا دفتر بھرائے جا رہے تھے. راستے میں ایک پتھر تھا تو ایک بچے کو دیکھا کہ وہ پتھر جس کی وجہ سے لوگوں کو تکلیف ہو رہی تھی اس نے ہٹا کر سائٹ پر رکھ دیا. حضرت کو بڑی خوشی ہوئی کہ پیغمبر علیہ السلام نے راستے میں تکلیف دینے والی چیز ہٹانے کو بھی ایمان کا حصہ کہا ہے. ڈرائیور سے کہا گاڑی روک دو, روک دی گئی, نیچے اترے, بچے کے پاس گئے, سر پر ہاتھ رکھا, پوچھا تمہارا نام, تمہارے ابو کا نام. بچے نے اپنا اپنی پہچان بتلائی, نام بتایا, معلوم ہوا وہ ایک مسلمان کا بچہ ہے. اب آگے سنیں, حضرت نے فرمایا کہ بیٹا تم نے بڑا اچھا کام کیا, یہ پتھر لوگوں کو تکلیف دے رہا تھا,
تم نے اس کو ہٹا کر سائٹ پر کنارے پر رکھ دیا، بہت مبارک عمل ہے۔ بچے کا جو جواب تھا، حضرت اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ کیا جواب تھا؟ وہ کہنے لگا، ہم کو ہمارے گاڈ ایشو نے یہی تعلیم دی ہے۔ تو آج ہم اللہ کی ایک طرف مدد کا انتظار کر رہے ہیں، دوسری طرف اس کی مدد سے ہم محروم، ہم پکار پکار کر کہہ رہے ہیں اللہ کی مدد کب آئے گی، لیکن ہم اپنے دین کا جائزہ لیں، اپنے اسلام کے بارے میں غور کریں۔ علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ فرماتے، فتنہ کہتے ہی ہے اس زمانے کو جس میں آدمی کا ایمان پر جمنا مشکل ہو جائے۔ تو ہمیں سب سے پہلے اپنے اسلام کی حفاظت کرنی ہے، اس کی حفاظت نہ ہونے کی وجہ سے ہم اللہ کی مدد سے محروم۔ دوسری وجہ کہ ہم اللہ کی مدد سے محروم کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے قرآن اور سنت کو چھوڑ دیا۔ کامیابی کا راز کس میں تھا؟ قرآن میں تھا۔ میرے اور آپ کے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں تھا۔ میدان عرفات کے تاریخی خطبے میں پیغمبر علیہ الصلات والسلام نے کیا فرمایا تھا؟ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما، تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر تم نے ان دونوں کو تھام لیا تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میری سنت۔ وہ صحابہ کرام تھے جنہوں نے ان دونوں چیزوں کو سینوں سے لگایا، ان کو مضبوط تھام لیا، مرتے دم تک عمل کرتے رہے، اس لیے وہ جہاں گئے جہاں گئے کامیابی ان کے قدم چومتی چلی گئے۔ اور ایک ہم ہیں کہ ہم نے قرآن کریم کو طاقوں کی زینت بنا لیا، سنت رسول کے جنازے نکالے، اور پھر ہم کہتے اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی؟ ہم نے تعلیم قرآن سے منہ موڑا، تلاوت قرآن سے منہ موڑا، اپنا سر جھکا کر جائزہ لے، اپنے دل سے پوچھے کہ کیا مہینے کی بات بہت دور کی، سال میں بھی ایک قرآن ہمارا پورا ہوتا ہے؟ کتنے بندے آپ کو ایسے ملیں گے کہ پورے سال میں بھی ان کا ایک قرآن مکمل نہیں ہو پاتا؟ اب تو اللہ معاف کرے، رمضان المبارک میں بھی ہاتھ لگانے کی توفیق نہیں ملتی، ورنہ اللہ کے کیسے بندے گزرے۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اپنی کتاب الاذکار میں کہ تیسری یا چوتھی صدی میں ابن الکاتب کے نام سے ایک بندہ گزرا ہے جس کا روزانہ کا معمول آٹھ قرآن مکمل کرنے کا، آٹھ پارے نہیں کہہ رہا ہوں، آٹھ قرآن روزانہ 240 پارے، ایسے بندے بھی گزرے ہیں۔ اور آج بھی کتنے بندے ایسے ملیں گے کہ جن کو تلاوت کلام سے ایسا لگاؤ ہے کہ ایک قرآن نہیں تو ایک منزل تو وہ پڑھتے ہیں۔ میں آپ سے زیادہ مطالبہ نہیں کرتا، لیکن ایک پارہ کم از کم معمول بنا لیں۔ کیا آپ اس پر عمل کرنے کو تیار ہیں؟ کوشش کرے اور یہ ارادہ کر لے کہ نہیں سوئیں گے، کمر بستر سے اس وقت تک نہیں لگائیں گے جب تک وہ ایک پارہ مکمل نہیں ہو جاتا۔ ہم نے قرآن کریم سے جو منہ موڑا، تعلیم قرآن سے بھی منہ موڑا ہے۔ اسکول کی تعلیم کو بڑی اہمیت دی، لیکن مدرسے کی تعلیم کو، جو قبر کی تنہائی میں بھی کام آئے گی، جو حشر کے میدان میں بھی کام آئے گی، جو پل صراط جس کو تلوار کی دھار سے تیز
اور بال سے زیادہ باریک کہا گیا وہاں دنیا کی کوئی ڈگری کام نہیں آئے گی لیکن ہم دعوے سے کہہ سکتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ کا یہ کلام وہاں بھی کام آئے گا. اپنے بچوں کو قرآن کریم کی تعلیم دلوائیے اور یہ بھی یاد رکھے کہ اگر ہمیں خود قرآن کریم پڑھنا نہیں آتا, عمر بڑی ہو چکی ہے, تو آپ اپنی عمر کا بہانہ پیش نہ کرے کہ اب تو عمر ہو چکی, 50 سال کے ہو گئے, 60 سال کے ہو گئے. معافی کے ساتھ ایک بات کہتا ہوں, 60-70 سال کے بوڑھے کے ہاتھ میں اگر اسمارٹ فون دے دیا جائے, 7ویں دن فیس بک پر اس کی فرینڈ ریکویسٹ آپ کو ملے گی, وہ فون چلانا سیکھ لے گا. لیکن اللہ کے کلام سیکھنے کا نمبر آتا ہے تو بہانہ کرتے عمر ہو چکی. موبائل کے لیے عمر نہیں ہوئی, فیس بک انسٹا کے لیے عمر نہیں ہوئی, لیکن جہاں کلام الہی سیکھنے کا نمبر آیا تو عمر ہو چکی. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمارا کام کوشش کرنا ہے جہاں بڑوں کے مدرسے چلتے ہیں 24 گھنٹوں میں سے 1 گھنٹہ فارغ کر کے جائیے اور اللہ کے واسطے اللہ کا کلام سیکھیے. ہم اللہ کی مدد سے محروم اسی لیے ہے کہ ہم نے قرآن سے رشتہ ختم کر لیا. اسی طرح سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا رشتہ ختم ہو چکا. ایک طرف ہم نبی علیہ الصلات والسلام سے عشق و محبت کے لمبے چوڑے دعوے کرتے ہیں, لیکن اپنے ہی جسم کا جائزہ لے کے ہمارے جسم پر لباس کے اعتبار سے, چہرے کے اعتبار سے, وضاقتا کے اعتبار سے, رہن سہن کے اعتبار سے, معاشرت کے اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی سنتیں ہیں. ہمارے بعض بزرگوں کا تو یہ کہنا ہے اللہ تک پہنچنے کے بہت سے راستے ہیں, مخلوق پر سارے راستے بند کر دیے گئے سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے. اگر ہم اللہ تک پہنچنا چاہتے ہیں تو ہم قسم کھا کر کہتے نبی علیہ السلام کی سنتوں کو اپنائے بغیر آپ اللہ تک نہیں پہنچ سکتے. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے تو کیا پیاری بات فرمائی, ان السنت مثل سفینتی نوح, کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرح ہے, جو اس میں بیٹھا وہ پار لگا, نجات پا گیا, اور جو پیچھے رہا وہ ڈوبا. ٹھیک اسی طرح جو میرے آقا کی سنت کی کشتی میں سوار ہوگا وہی کامیاب ہوگا, اور جو سنت کی کشتی میں سوار ہونے سے منہ موڑے گا وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اللہ کی مدد کیوں نہیں؟ اس لیے کہ ہم قرآن اور سنت سے دور ہو چکے. تیسری وجہ کہ اللہ کی نصرت کیوں نہیں, اللہ کی مدد کیوں نہیں, اس لیے کہ مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ بے نمازی ہے. لاک ڈاؤن کا زمانہ دیکھا, مساجد بند کر دی گئی, تالے لگا دیے گئے, مسجد کے مینار کو دیکھ کر افسوس کرتے تھے اور یہ جملے کہتے تھے, اللہ کا گھر یاد آ رہا ہے, منبر و محراب یاد آ رہے ہیں, مسجد کا مینار یاد آ رہا ہے, اذان اور نماز یاد آ رہی ہے, کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑا رہنا یاد آ رہا ہے. لیکن ایمانداری سے بتائیے کہ لاک ڈاؤن کے بعد نمازیوں کی تعداد میں کتنا اضافہ ہوا؟ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے نماز سے رشتہ توڑا, مساجد سے رشتہ توڑا. ارے مسجد اللہ کو سب سے پسندیدہ ہے روئے زمین پر, اور سب سے ناپسند جگہ اللہ کو بازار ہے. ہم نے بازاروں سے دکانوں سے رشتہ تو مضبوط کیا, لیکن مساجد سے نماز سے رشتہ
ترک کر دیا پیغمبر علیہ السلام باوجود یہ کہ رحمت للعالمین ہے آپ سے بڑھ کر رحمت والا کوئی نہیں ہو سکتا لیکن آپ کے یہ جملے بھی تو آپ نے سنے ہوں گے میرا جی چاہتا ہے کسی کو نماز کے لیے آگے بڑھاؤں اور حکم دوں کہ وہ میری جگہ نماز پڑھائے اور جو لوگ جماعت میں شریک ہونے سے پیچھے رہ جاتے ہیں میں جا کر ان کے گھروں کو آگ لگا دوں اور نبی علیہ السلام نے یہاں تک بھی فرما دیا الصلاة عماد الدین کہ نماز دین کا ستون ہے من اقامها اقام الدین ومن ترکها تهدم الدین جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کے ستون کو برقرار رکھا جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کو گرا دیا اس کے ستون کو منہدم کر دیا تو اللہ کی مدد کیوں نہیں اس لیے نہیں کہ ہم بے نمازی ہو چکے ہیں چوتھی وجہ اللہ کی نصرت کیوں نہیں اللہ کی مدد کیوں نہیں اس لیے کہ ہم نے اللہ کے سامنے رونا گڑ گڑانا ہاتھ پھیلانا اور دعائیں مانگنا چھوڑ دیا ارے آپ نے یہ حدیث کیا نہیں سنی الدعاء مخ العبادة دعا تو تمام عبادات کا مغز ہے دعا تو مؤمن کا ہتھیار ہے اللہ کے سامنے رونے سے گڑ گڑانے سے کیا نہیں ملتا لیکن ہمیں شرم آتی ہے دوسروں کے سامنے مدد کے لیے ہاتھ پھیلائیں گے اس وقت شرم نہیں آتی حالانکہ دوسرے اگر آپ کی مدد کرے تو دوسروں کے سامنے آپ کو رسوا کریں گے یا ایک مدد نہ کرے تو ذلیل کر کے نکال دیں گے لیکن وہ رب مہربان ہے رحیم ہے رحمان ہے نہ رسوا کرے گا نہ کسی کو پتہ چلنے دے گا اور اس نے تو وعدہ کیا ہے ادعونی استجب لکم مجھ سے مانگو میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا اس کی شفقت دیکھے اس کی رحمت دیکھے کہ وہ امیدوں سے بڑھ کر عطا کرتا ہے لیکن ہم اس کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے تنہائی میں اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے پھر دیکھے کیا ملتا ہے امیدوں سے بڑھ کر نہ ملے تو کہنا میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے یہ امت جب رات میں تنہائی میں رویا کرتی تھی اللہ اس امت کو دن میں ہساتا تھا امت نے رات میں رونا چھوڑ دیا اللہ نے دن میں ہسانا بھی چھوڑ دیا یہ بہت پتے کی بات ہے ہماری تنہائی اللہ کی یاد میں رہنی چاہیے لیکن معاف کیجئے ہماری تنہائی ہماری خلوت گناہوں میں معاصی میں نافرمانی میں گزر رہی ہے موبائل کا جو فتنہ لگا ہے ہم جانتے ہیں کہ اس میں کیا کچھ بے حیائی بھری ہے حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کچھ لوگ قیامت میں آئیں گے جن کی نیکیاں تہامہ کے پہاڑوں کے برابر ہوگی اللہ تعالیٰ ان کو ہوا میں اڑا کر ضائع کر دیں گے لوگ کہیں گے کہ یہ تو نمازی تھے نماز پڑھنے والے صحابہ نے پوچھا کہ یہ کون ہوں گے آپ نے فرمایا تمہاری طرح نمازی ہوں گے روزے بھی رکھیں گے اللہ کے راستے میں مال بھی خرچ کرتے ہوں گے لیکن جب تنہائی میں ہوں گے تو پھر تنہائی کو گناہوں میں برباد کرنے والے ہوں گے اللہ حفاظت فرمائے تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ کی نصرت اور مدد سے محرومی کا چوتھا سبب کہ ہم نے اپنے رب سے مانگنا چھوڑ دیا دعاؤں کی قبولیت کے کچھ مبارک اوقات ہیں کچھ مبارک جگہیں ہیں جمعہ کا دن ہے مغرب سے پہلے کا قبولیت کا وقت ہوتا ہے اپنے اوقات میں 10-15 منٹ کی قربانی دیجئے مسجد میں آئیے جو قبولیت کی جگہ ہے
ایک کونے میں بیٹھ کر اپنے رب کے سامنے گڑ گڑانے کی عادت ڈالے، چپکے چپکے اس سے کلام کرے، پھر دیکھے امیدوں سے بڑھ کر ملتا ہے یا نہیں۔ پانچواں سبب، اللہ کی مدد سے محرومی اس لیے کہ آج مسلمان معاشرہ حرام مال کے دلدل میں پھنس چکا ہے، پھر اللہ کی مدد نہیں آ سکتی۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو یہ فرماتے، لا يدخل الجنة جسد غزی بالحرام فالنار اولا بی، وہ جسم جنت میں نہیں جائے گا جو حرام مال سے پلا بڑا ہوگا، اس کے لیے تو جہنم کی آگ ہی بہتر ہے۔ اب آپ اپنے سماج کا بلکہ پہلے خود اپنی ذات کا جائزہ لیں، اپنے سماج کا، اپنے معاشرے کا جائزہ لیں، کیا رشوت سود ہمارے معاشرے میں عام نہیں؟ سود کے بارے میں تو حدیث سنی ہوگی کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسا زمانہ آئے گا انسان سود سے تو بچے گا لیکن اس کے غبار سے، اس کے دھوئیں سے نہیں بچ سکے گا۔ ہم لوگ جب ابو داؤد شریف پڑھ رہے تھے، میرے والد صاحب نور اللہ مرقدہ، انہوں نے درس میں بات فرمائی کہ دیکھو اس حدیث کا مطلب سمجھو کہ آدمی سود سے تو بچا لیکن اس کے غبار سے نہیں بچے گا۔ مثال دی کہ آپ کو غسل کرنا ہے، آپ اپنی جائز حلال پاک کمائی سے 10-20 روپیے کا صابن لے کر آئے، آپ نے اس سے غسل کیا، آپ کو پورا یقین ہے کہ میری آمدنی بالکل پاک ہے، صاف ستھری ہے، حلال ہے، حرام کا کوئی شبہ نہیں، لیکن فرمایا پھر بھی آپ کو سود کا دھواں لگ چکا۔ ہم لوگ سوچ میں پڑے کیسے؟ فرمایا اس طرح کہ یہ صابن جہاں جس کارخانے میں بنا ہے، وہ کارخانہ اس کے مالک نے بینک سے سود لے کر، لون لے کر قائم کیا ہے۔ اور آج تو نیٹ بینکنگ کا زمانہ ہے، تو سود سے تو بچ سکتے ہیں لیکن اس کے غبار سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں۔ بہرحال سودی کاروبار میں، رشوت میں، چوری میں، ڈکیتی میں، شراب نوشی میں نوجوان بچے شراب اور نشے کے عادی ہو چکے ہیں، الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ جنہوں نے تو اپنی جوانی پر ابھی قدم رکھا لیکن جوانی سے صحیح فائدہ اٹھائے، اس سے پہلے ان کی جوانی برباد ہو گئی۔ لڑکے بھی، لڑکیاں بھی نشے میں مبتلا ہو چکے ہیں، الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن ایک بات ضرور کہوں گا، بچوں کے بگاڑ میں بنیادی سبب ماں باپ کا بھی ہے۔ کیوں انہوں نے صحیح تعلیم و تربیت کی فکر نہیں کی؟ ماں باپ کی سختی ابتدائی دور میں یہ کھیتی کو دیے جانے والے پانی کی طرح ہے۔ تو آج ہم اللہ کی مدد سے محروم اس لیے کہ پورا مسلم معاشرہ حرام مال کے دلدل میں پھنس چکا ہے۔ چھٹا سبب، اللہ کی مدد اور نصرت سے ہم محروم اس لیے کہ حیا اور شرم جو پاک دامنی کا ذریعہ ہے، جس میں عفت ہے، جس میں نجات ہے، جس میں کامیابی ہے، جو ایک قیمتی زیور ہے مردوں کے لیے بھی عورتوں کے لیے بھی، پورا معاشرہ بے حیا اور بے شرم بن چکا ہے۔ فیشن کے نام سے ہماری خواتین اور مستورات میں وہ چیزیں رائج ہو چکی جو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ وہ حجاب جس میں عورتوں کی عزت ہے، سلامتی ہے،
حفاظت ہے، نجات ہے، کامیابی کا ذریعہ ہے، لیکن وہی حجاب آج ہماری خواتین اور مستورات کو بوجھ معلوم ہوتا ہے، اس کو آزادی کے خلاف سمجھا جاتا ہے۔ ہائے افسوس، وہ صحابیہ کا حیا، صحابیہ کی حیا دیکھیے، جس کا لڑکا جنگ میں مارا گیا، برقع پہن کر نکلتی ہے، کسی نے پوچھا اس حال میں بھی تو نے حجاب اور برقعے کو چھوڑا نہیں، اللہ اکبر، کیا جواب دیتی ہے؟ میرا لڑکا فوت ہوا، میری شرم و حیا فوت نہیں ہوئی۔ یہی حال ہمارے مردوں کا ہے کہ حیا اور شرم کے ہم نے جنازے نکالے، ہمارے نوجوان بے شرم بن چکے، وہ تو چھوڑیے بوڑھے بھی بے شرم بن چکے ہیں۔ معذرت کے ساتھ جو ہے بالکل صاف، بخاری شریف کی روایت میں ہے، الحیاء شعبۃ من الایمان، کہ حیا ایمان کا حصہ ہے، اور ایک روایت میں کہ حیا اور ایمان ملے ملے ہیں، اگر ایک بھی اٹھا تو دوسری چیز خود بخود اٹھ جاتی ہے۔ تو اللہ کی مدد کیوں نہیں؟ اس لیے کہ ہم بے شرم بے حیا بن چکے۔ ساتواں سبب، اللہ کی مدد کیوں نہیں آ رہی؟ اس لیے کہ ہم آپسی نا اتفاقی اور اختلاف میں مبتلا ہو چکے ہیں، نفرتوں کا بازار گرم ہے، معمولی معمولی بات پر بغض اور عداوت اور ترک تعلق کیا جا رہا ہے۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کو پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، الا ادلک الا اخبرکم افضل من درجت الصلاۃ والصیام والصدقہ، اے ابو الدرداء، کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جو نفلی نماز سے، نفلی صدقے سے، نفلی روزے سے بہتر؟ سوچ میں پڑ گئے کہ آخر ایسی کون سی چیز ہوگی جس کو میرے آقا نفلی نماز سے، نفلی روزے سے، نفلی صدقے سے افضل کہہ رہے۔ پھر فرمایا کہ آپسی اختلاف کو دور کرنا اور اتحاد کا ماحول قائم کرنا، اصلاح ذات البین، آپس میں صلح کرنا، یہ چیز نفلی نماز سے بہتر، نفلی روزے سے بہتر، نفلی صدقے سے بہتر۔ اس کے بعد فرمایا کہ آپسی اختلاف تو مونڈنے والے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ یہ بالوں کو مونڈتے ہیں، بلکہ یہ دین کو، اسلام کو مونڈ دیتے ہیں، اس کی عمارت کو کھوکھلا کر دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اب بھی موقع ہاتھ سے نہیں گیا، ہم اپنی اصلاح کر لیں، اور اللہ سے، مساجد سے، قرآن سے، سنت رسول سے، نماز سے اپنا رشتہ مضبوط قائم کر لیں، پھر دیکھے اللہ کی نصرت اور مدد آتی ہے یا نہیں۔ ضرور آئے گی، اور جب آئے گی تو انشاءاللہ کامیابی، سرفرازی اور حکومت ہماری ہوگی۔ رب العالمین ہم تمام کو اس سے، قرآن سے اور سنت سے، مساجد سے، ان سب سے رشتہ جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب تک جو غفلت کی زندگی ہم نے گزاری، رب کریم ہماری ان کوتاہیوں کو، لغزشوں کو معاف فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ تعالی رب العالمین۔